बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सिटी अल इस्लामिक चैनल के सामीन अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाजरीन गिरामी, आज का वजीफ़ा बिल्कुल आसान सा वजीफ़ा है। ज़िंदगी भर आपको कभी ऐसा वजीफ़ा नहीं मिला होगा। अगर आपको रिज़्क़ का मसला है, दुख तकलीफ़ है, बीमारियाँ हों, बस ये छोटा सा आसान सा वजीफ़ा पढ़ लेना। ये सूरत कौसर का नया वजीफ़ा है। मेरे तमाम मुसलमान बहन भाइयों जो भी इस वीडियो को देख रहे हैं, अगर फौरी तौर पर मालो माल होना चाहते हैं तो ये वजीफ़ा लाजमी पढ़ना और मेरी इस वीडियो को आखिर तक लाजमी देखना, ताकि मुकम्मल मालूमात अच्छी तरह से मिल जाए। पूरी ज़िंदगी आप लोग अगर वज़ाइफ करके थक चुके हो तो मेरी बात मान कर आज ये सूरत कौसर का वजीफ़ा सिर्फ एक मरतबा पढ़ लो। आप लोग अपनी पूरी ज़िंदगी में इस वजीफ़े को एक बार पढ़ लोगे तो इंशाअल्लाह ताला बड़ी से बड़ी मुश्किल होगी जो भी होगी, और बड़ी से बड़ी रकम आपको अगर ज़रूरत होगी तो आपकी ज़रूरत फौरी तौर पर पूरी हो जाएगी। मेरी बहनों और मेरी प्यारे मुसलमान भाइयों, आप लोग हमेशा शिकायत करते हैं कि हम जो भी वज़ाइफ करते हैं वो असर नहीं करते। हम सालों से वज़ाइफ कर रहे हैं लेकिन हम जो भी वजीफ़ा पढ़ते हैं इसका कोई फ़ायदा नहीं होता, बल्कि हमारा वक्त ज़ाया हो जाता है। इसकी बहुत सारी वजूहात हैं, बहुत से मसाइल होते हैं, लेकिन आपको बिल्कुल भी परेशान नहीं होना और घबराना भी नहीं है। बस अपने रब पर ही यकीन कामल करें और मुकम्मल भरोसा रखना है। और इंशाअल्लाह अल्लाह पाक अपने फजलो करम की बारिश आप पर बरसाएगा और आपकी खूब मदद फरमाएगा। कुरान मजीद में बहुत सी जगहों पर तवक्कल और अल्लाह पाक पर यकीन की तलकीन की गई है। चंद दर्ज साइल हैं, और अल्लाह के दामन को मजबूती से थामे रखो, वही तुम्हारा मददगार कारसाज है। बस वो कितना अच्छा कारसाज है और कितना अच्छा मददगार है। और अल्लाह पर भरोसा जारी रखें और अल्लाह ही कारसाज काफ़ी है। इस तरह बहुत सी अहादीस में भी इसी तरह रवायतें हैं। कुछ ये हैं, हज़रत इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाते हैं कि एक दिन मैं सवारी पर हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीछे बैठा हुआ था तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए लड़के, मैं तुझे चंद बातें बताता हूँ। अल्लाह ताला को याद रख, वो तुझे महफूज रखेगा। अल्लाह ताला को याद रख, इसे अपने सामने पाएगा। जब मांगे तो अल्लाह ताला से मांग, मदद चाहे तो इसी से तलब कर, और जान ले कि अगर तमाम उम्मत तुझे कुछ नफ़ा देने के लिए जमा हो जाए तो वो तुझे सिर्फ इतना ही नफ़ा पहुँचा सकती है जो अल्लाह ताला ने तेरे लिए लिख दिया है। और अगर सब लोग तुझे नुकसान पहुँचाने पर इत्तेफाक कर ले तो हरगिज़ नुकसान नहीं दे सकते मगर वो जो अल्लाह ताला ने तेरे लिए लिख दिया। कलम उठा दिए गए और सफ़े खुश्क हो चुके। इस हदीस को इमाम तिर्मिज़ी और तिबरानी ने रवायत किया है और इमाम अबू ईसा ने फरमाया कि ये हदीस हसन सही है। हज़रत उमर बिन अब्दुल ख़त्ताब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से मरवी है कि हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर तुम अल्लाह ताला पर इस तरह भरोसा करते जैसे भरोसा करने का हक है तो तुम्हें इस तरह रिज़्क दिया जाता जिस तरह परिंदों को रिज़्क दिया जाता है। वो सुबह को भूखे निकलते हैं और शाम को पेट भरकर वापस आते हैं। इस हदीस को इमाम तिर्मिज़ी ने रवायत किया है। और आप इस हमेशा ज़िंदा रहने वाले रब पर भरोसा कीजिए जो कभी नहीं मरेगा, और इसकी तारीफ़ के साथ तस्बीह करते रहें। तवक्कुल का पहला मकाम ये है कि बंदा अल्लाह जुल जलाल के सामने इस तरह हो जिस तरह मुर्दा गुस्ल देने वाले के सामने जिस तरह से चाहे इसे उलट पुलट करता रहे, और हर वक्त अल्लाह से तल्लुक़ कायम रखना भी तवक्कुल है। अल्लाह के फ़ैसले और अहकाम के सामने सर झुकाना तवक्कुल की तारीफ़ है। अल्लाह पर एतमाद करते हुए इस पर इक्तफ़ा करना तवक्कुल है। बंदा रिज़्क और दीगर ज़रूरियात के मुतल्लिक़ अल्लाह जुल जलाल के ज़ामन और कफ़ील होने का यकीन और अल्लाह तबारक ताला के कमाले इल्म और इसकी कमाले कुदरत का तसव्वुर करे, और इस बात पर यकीन रखे कि अल्लाह जुल जलाल खिलाफ़े वादा भूल
عجز اور ہر نقص سے پاک ہے۔ جب ہمیشہ ایسا تصور ذہن میں رکھے گا تو ضرور اسے رزق کے بارے میں رب تعالیٰ پر توکل کی سعادت نصیب ہو جائے گی۔ آپ کے وظیفوں میں اثر نہ ہونے کی وجہ یہ ہے کہ آپ اللہ پر توکل نہیں کرتے۔ اس لیے جب بھی کوئی وظیفہ شروع کرے تو اپنے رب العزت پر پورا یقین اور اعتماد رکھیں کہ وہ آپ کی ضرور سنے گا۔ اور آپ کے وظیفے کے فائدے نہ ہونے کی وجہ ایک یہ بھی ہے کہ جو وظیفہ آپ کو ویڈیو میں بتایا جاتا ہے، آپ لوگ جلد بازی میں ویڈیو دیکھتے ہیں، آپ لوگ وہ ویڈیو ٹھیک طرح سے نہیں دیکھتے اور پورا وظیفہ سمجھتے نہیں ہیں۔ اور دوسرا یہ ہے کہ آپ لوگ اگر تھوڑا بہت سمجھ بھی جاتے ہیں تو جو وظیفہ کرنے جاتے ہیں تو جلد بازی میں کم یا زیادہ تعداد میں کرتے ہیں۔ جس طریقے سے جتنے دن تک بتایا جاتا ہے اس مکمل کو پورے طریقے سے نہیں کر پاتے۔ تو میرے دوستوں، اس بات کا بہت زیادہ خیال رکھا کریں۔ سب سے پہلے تو ویڈیو پوری دیکھا کریں، اور جب وظیفہ کریں تو جتنی بار پڑھنے کا بتایا گیا ہے اور جتنی مقدار میں بتایا گیا اور جتنے دن کا بتایا گیا، اس پر لازمی عمل کرنا ہے آپ کو۔ اور دوسری بڑی وجہ، آپ ایک جو وظیفہ پڑھتے ہیں، جیسے کہ میں آج آپ کو بتا رہی ہوں، ایک عمل بتا رہی ہوں، اور آپ لوگ اگر یہ عمل کرنے لگیں گے، ساتھ میں آپ لوگ ایک دن میں 5-7 مختلف وظائف کرتے، ہر نماز کے بعد 2 یا 3 اس طرح دن میں 5 وقت کی نمازوں کے بعد 8 یا 10 وظیفے بھی کرتے ہیں۔ لوگ ایک دن میں 5-7 مختلف وظائف کرتے رہے ہیں، تو اس طرح بھی ہرگز نہ کریں۔ جیسے مثال کے طور پر آپ کی ایک حاجت کے لیے جو میں آپ کو یہ وظیفہ بتا رہی ہوں، اس حاجت کے لیے پہلے ایک وظیفہ کر لیں، پھر جب تک وہ حاجت یا مراد پوری نہ ہو جائے یا وہ وظیفہ جتنے دن کا آپ کو بتایا گیا ہے اتنے دن مکمل نہ ہو جائیں، تب تک دوسرا وظیفہ شروع نہ کریں۔ یہ عمل ختم کریں، پھر اس کے بعد دوسرا عمل شروع کریں۔ ویسے بھی ایک حاجت یا ایک مراد کے لیے ایک وقت میں ایک سے زیادہ وظائف نہیں پڑھنے چاہیے۔ تو میں امید کرتی ہوں کہ جو آپ کو طریقہ بتایا گیا ہے تو آپ لوگ اس پر لازمی عمل کریں گے۔ میری مسلمان بہن بھائیوں، جو وظیفہ آپ کو بتانے لگی ہوں، یہ آپ کسی بھی نماز کے بعد پڑھ لیں۔ اگر آپ کسی بھی وقت کی نماز کے بعد کر سکتے ہیں، فجر، ظہر، عصر، مغرب، عشاء یا تہجد، غرض جب بھی آپ نماز پڑھیں۔ مرد حضرات مسجد میں نماز پڑھتے ہیں تو نماز پڑھنے کے فوراً بعد یہ وظیفہ پڑھ لیں۔ میری بہنیں جو ہیں وہ گھر میں نماز پڑھتی ہیں تو وہ گھر میں یہ وظیفہ نماز کے فوراً بعد پڑھ لیں۔ اگر آپ لوگ نماز کے بعد بھول جاتے ہیں تو آپ لوگ چلتے پھرتے بھی یہ کلمات پڑھ سکتے ہیں، لیکن سب سے پہلے آپ کو کوشش کرنی ہے کہ نماز پڑھنے کے فوراً بعد آپ لوگ یہ وظیفہ پڑھ لیں۔ یہ وظیفہ بہت ہی آسان سا وظیفہ ہے۔ آپ سلام پھیریں، پھر نماز پڑھ لیں، سارے نوافل پڑھ لیں، سنتے پڑھ لیں، فرائض پڑھ لیں۔ جب آپ کی نماز پوری ہو جائے، جب آپ بالکل صحیح بیٹھے ہوں، سلام پھیر کر جس طرح اتحیات میں بیٹھتے ہیں تو اس طرح ہی بیٹھے رہیں، اور سب سے پہلے ایک مرتبہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھیں، پھر ایک مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھیں۔ اس کے بعد اول و آخر 3 مرتبہ درود پاک پڑھ لیں۔ درود پاک آپ کوئی سا بھی پڑھ سکتے ہیں، ایک مرتبہ درود ابراہیمی میرے ساتھ بھی ثواب کی نیت کے طور پر پڑھ لیں۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ پھر جیسے ہی 3 مرتبہ آپ لوگ درود پاک پڑھ لیں گے، اب آپ لوگوں کو فوراً سے 7 مرتبہ سورۃ الکوثر پڑھنی ہے۔ انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک ھو الابتر۔ سورۃ کوثر پڑھنے کے بعد پھر اس طرح دوسری مرتبہ سورۃ کوثر پڑھیں، پھر اس کے بعد تیسری مرتبہ سورۃ کوثر پڑھیں۔ اس طرح سے آپ نے 7 مرتبہ سورۃ کوثر کو پڑھنا ہے۔ اس کے فوراً بعد آپ لوگوں کو یا اللہ یا رحمان یا رحیم، یا اللہ یا رحمان یا رحیم 3 مرتبہ پڑھ لینا ہے۔ اس کے بعد پھر سے 7 مرتبہ سورۃ کوثر پڑھ لیں۔ 7 مرتبہ سورۃ کوثر پڑھ لی، آپ لوگوں نے اب دوبارہ سے دوسری مرتبہ 3 دفعہ یا اللہ یا رحمان پڑھ لیں۔
اس کے بعد آپ دوبارہ سے 7 مرتبہ سورۃ کوثر پڑھیں گے۔ اب آپ لوگ 7 مرتبہ سورۃ کوثر پڑھیں گے اور آخر میں آپ لوگوں کو پھر سے 3 مرتبہ یا اللہ یا رحمان پڑھ لینا ہے۔ مطلب آپ کو ٹوٹل 9 مرتبہ یا اللہ یا رحمان پڑھنا ہے اور 21 مرتبہ سورۃ کوثر پڑھنی ہے۔ پھر 3 مرتبہ آخر میں درود پاک پڑھ لیں۔ جو درود شروع میں پڑھا تھا وہی آخر میں پڑھ لیں۔ اس کے بعد اللہ پاک سے خوب دعا مانگے اپنی تمام حاجات کے لیے۔ مرضوں میں اگر ڈوبے ہوئے ہوں تو قرضوں کے لیے دعا مانگ لو۔ اگر آپ کو نوکری نہیں مل رہی تو نوکری چاہتے ہو کہیں پر اچھی ہو تو اس کے لیے دعا مانگ لو۔ مطلب جتنی بھی آپ کی پریشانیاں، جتنی بھی آپ کی تکلیفیں ہیں، اس کے لیے اللہ پاک سے رو رو کر گڑ گڑا کر دعا ضرور مانگے تو ناظرین اللہ تعالیٰ ضرور کامیابی عطا فرمائے گا۔ اللہ پاک ہم تمام مسلمان بہن بھائیوں کی تنگ دستی اور غربت افلاسی کو دور فرمائے اور ہمیں اپنے وسیع خزانوں میں سے برکت والا رزق عطا فرمائے اور ہمیں برائی اور بے حیائی سے محفوظ رکھے، آمین۔ معزز ناظرین گرامی، اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو اسے لائک کریں اور مزید اسی طرح کے اسلامی وظائف ویڈیوز دیکھنے کے لیے اس چینل یعنی سٹی آلے اسلامک چینل کو سبسکرائب کریں اور نیچے کمنٹ باکس میں اللہ پاک کے 99 ناموں میں سے معزز ناظرین گرامی ایک نام ضرور ٹائپ کریں۔ اللہ حافظ۔